منگل سے جمعرات کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور بالائی علاقوں میں متلا جزوی طور پر ابر الود رہے گا۔ صبح پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کے زرعی میدانی علاقوں میں دن کے درجہ حرارت میں 3 سے 5 ڈگری کا اضافہ متوقع ہے۔ اگلے 3 سے 4 روز تک کشمیر اور گلگت بلتستان میں موسم خشک اور متلا جزوی طور پر ابر الود رہے گا۔ منگل سے جمعرات کے دوران اسلام آباد اور صبح پنجاب میں موسم خشک رہے گا۔ دن کے دوران صبح کے زرعی میدانی علاقوں میں دھوپ کی شدت تیز ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر بارانی اور نہری علاقوں میں اگلے 3 سے 4 روز تک موسم خشک اور متلا جزوی طور پر ابر الود رہے گا۔ منگل کو ضلع کرم میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ اگلے 3 روز تک صبح سندھ میں موسم خشک رہے گا، جبکہ دن کے دوران دھوپ کی شدت کافی تیز ہوگی۔ صبح بلوچستان میں منگل سے جمعرات کے دوران موسم خشک رہے گا، منگل کو یوب میں ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: اسلام آباد 9، لاہور 14، کراچی 18، پشاور 11، کوئٹہ 8، مظفرآباد 8 اور گلگت میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔